الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. معزز السامعين، قابل الاحترام، واجب الاحترام بزرگو، آپ سبھی کو میرے اسلامی تحیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے میں پہلے آپ سبھی کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سب اپنا قیمتی وقت دے کر یہاں جمع ہوئے ہیں. یقیناً ایک نیک مقصد کی خاطر ہم جمع ہوئے ہیں، چنانچہ ہمارے اس جمع ہونے کو، بیٹھنے کو، کہنے کو، سننے کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول فرمائے اور شرف قبولیہ سے اللہ نوازے، اور اس کے ذخیرہ آخرت جو ہے ہم سب کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ بنے. قبل اس سے کہ میں آج کا جو موضوع پرسنالٹی ڈیولپمنٹ سے جڑا ہوا موضوع ہے شاید، تو قبل اس سے کہ مولانا کو میں دعوت دوں، قرآن کی تلاوت ہوئی تو قرآن سے جڑی ہوئی دو باتیں کہہ کر میں اپنی جگہ دوں. قرآن کو صحیح پڑھنے کو تلاوت کہتے ہیں. قرآن کو صحیح پڑھنے کو کیا ہے؟ تلاوت یا ترتیل اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ترتیل. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جیسا پڑھے ویسے پڑھنے کیا تھے؟ ترتیل کہتے ہیں. قرآن کو جو غلط پڑھتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ لحن. کیا کہتے ہیں؟ لحن. لحن دو قسم، یعنی غلطی، لحن دو قسم کی ہوتی ہے، جو ایک بالکل واضح ہوتی ہے اور ایک چھپی ہوتی ہے. یعنی ایک غلطی کو سب پہچان سکتے ہیں، یہ غلطی کو صرف ماہر ہی پہچان سکتے ہیں. تو لحن جلی اس کو کہتے ہیں جو واضح ہے، لحن خفی یہ کیا ہے؟ چھپی ہوئی. تو لحن جلی بھی حرام ہے اور لحن خفی بھی حرام ہے. چھپی ہوئی غلطی بھی حرام ہے اور بالکل واضح غلطی بھی حرام. اس کی مثالیں دے کر میں بیٹھ جاؤں گا. مثال سب سے پہلے لحن جلی کی جو مثال ہے، چار مثالیں اس کی ہوں گی. اس میں سب سے پہلی مثال ہے کہ ایک حرف کی جگہ دوسرا حرف پڑھنا، ایک حرف کی جگہ دوسرا حرف پڑھنا. مثال کے طور پر قل، عربی میں کیا ہے قل؟ قل کے معنی کیا ہیں؟ کہو، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی کل کہہ رہا ہے کیا معنی ہو جائیں گے؟ کھاؤ. دیکھیے یہ مخرج جو ہے، ہمارے لفظ کے ادا کرنے کی جو جگہ ہے اس کے بدلنے کی وجہ سے معنی پورا بدل گیا. کل کا معنی ہوا کہو، کل کا معنی ہوا کھاؤ. تو یہ کیا ہے؟ ایک دم واضح غلطی ہے جو کہ حرام ہے. یعنی ایک حرف کی جگہ ہم نے کیا کیا؟ دوسرا حرف پڑھا، ٹھیک ہے؟ بات سمجھ میں آئی. دوسری جو غلطی ہے لحن، اس میں یہ ہے کسی حرف کو بڑھا کر پڑھنا، کسی حرف کو بڑھا کر پڑھنا. مثال کے طور پر قال، قال یعنی اس نے کہا. اگر کوئی آدمی قال تھوڑا کھینچ دے رہا ہے تو کیا معنی اس کا؟ معنی بدل گیا، ان دونوں نے کہا. یعنی اللہ کا کلام ہے، اللہ کے کلام میں ہرگز اس قسم کی غلطی جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو جہاں جتنا کھینچنا ہے اتنا ہی کھینچنا ہے، جہاں رکنا ہے وہاں رک جانا ہے، ٹھیک ہے؟ چنانچہ اس نے کیا کیا؟ قالا تھا، اس نے تھوڑا کھینچ کر اس کو کیا، اس کا معنی بدل دیا. تیسرا کیا ہے؟ کسی حرف کو کیا ہے؟ گھٹانا، کسی حرف کو گھٹانا. مثال کے طور پر ولم یولد، ولم یولد. یولد جو ہے واؤ کے ساتھ، یعنی واؤ کے ساتھ تھوڑا مد، یولد. ایک آدمی پڑھ رہا ہے یولد تو معنی بدل جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تیسرے. چوتھا کیا ہے کہ آدمی حرکت کو بدل دے، یعنی جو ہر کیا بولتے ہیں جملہ ہے، اس جملے کے حرکت کو جو ہے وہ بدل دے. مثال کے طور پہ صراط الذین انعمت علیہم، صراط الذین انعمت علیہم. کوئی پڑھنے والا ہے، پڑھ رہا ہے انعمت علیہم، انعمت علیہم کس کی طرف؟
اللہ سبحانہ وتعالی، یعنی جس جن پر تو نے انعام کیا، انعامتوں کا معنی کیا ہوگا؟ کتنی بڑی غلطی ہے. چنانچہ علماء کہتے ہیں کہ لحن جلی سے نماز باطل ہو جاتی ہے، لحن جلی سے کچھ نماز، کچھ غلطیوں سے کیا ہے، نماز باطل ہو جائے. قل کی جگہ قل کہے نماز باطل ہو گئی، ہم کو احساس بھی نہیں ہے اس کا. میں نماز پرفیکٹ پڑھا، میرے کیا بولتے میرے پاس تقویٰ ہے، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ. قرآن کو جیسا پڑھنا ویسا پڑھ، ٹھیک ہے. انعامتا کی جگہ انعام تو پڑھ لیا، بہت بڑی غلطی، ٹھیک ہے. نماز باطل ہو جاتی. چنانچہ قرآن کو جیسا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھایا ہے، ویسا اگر ہمیں پڑھنا ہے تو صحیح تلفظ کے ساتھ قرآن کو جو لوگ پڑھتے ہیں ان کی صحبت میں ہمیں بیٹھنا ہے، ان کی شاگردی ہمیں اختیار کرنی ہے، ان سے قرآن سیکھنے کی کوشش کرنی ہے. ایک دوسری جو چیز ہے لحن خفی، یہ مختصر ہے. وہ لحن خفی کیا ہے کہ جہاں غنہ کرنا چاہیے وہاں غنہ نہیں کر رہے، جہاں رکنا چاہیے وہاں نہیں رک رہے. مثال کے طور پہ ان الذین آمن معنی تو اس میں بدلتا نہیں. مثال کے طور پہ ایک آدمی پڑھا ان الذین آمن، معنی نہیں بدلا، لیکن غنہ نہ کرنا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت اور ترتیل کے خلاف ہے، ٹھیک ہے. اس لیے اس کو خفی کہتے ہیں، یہ چھپا. عام طور پر جو لوگ قرآن پڑھتے ہیں تو یہ غلطی کوئی بھی پکڑ نہیں سکتا کہ کہاں غنہ کر رہا ہے کہاں غنہ نہیں کر رہا ہے، یہ عام طور پر کوئی پکڑ نہیں سکتا. لیکن اس سے پہلے جو چار غلطیاں میں بتایا ہوں وہ عام طور پر ہم ان غلطیوں کو نوٹ کر سکتے ہیں. چنانچہ چاہے لہن جری ہو لہن خفی ہو دونوں حرام ہیں. لہن خفی کو کچھ لوگوں نے مکروہ کہا، لیکن مکروہ میں بھی جو ہے وہ حرام کے درجے کو پہنچنے والا ہی مکروہ ہے. جیسا بھی ہو ہمیں قرآن کو ویسا ہی پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے جیسا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رسول کو سکھایا ہے. اس کے لیے جتنی بھی کوشش ہو سکتی ہے ہم کریں تاکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ رضا ہم سب کو حاصل ہو. آمین.